بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کا ترجمہ ہم کرتے ہیں اشرعو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ، کہ میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. اب یہاں دو لفظ آئے ہیں جن کی تھوڑی بہت وضاحت پہلے بھی آپ حضرات سے عرض کی تھی، مزید عرض کرتا چلوں. الرحمن اور الرحیم. حضرات فرماتے ہیں کہ الرحمن، پہلے تو یہ سمجھیں کہ یہ الرحمن الرحیم یہ دونوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفتیں ہیں، اللہ کی صفات ہیں، اللہ کی خوبیاں ہیں، اور دونوں کا معنی بھی ایک جیسا ہی ہے، الرحمن الرحیم. فرق ہے اس میں تھوڑا بہت. الرحمن کہتے ہیں اس ذات کو جو بن مانگے عطا کر دے. الرحمن کہتے ہیں اس ذات کو جو بن مانگے عطا کر دے. ہمارا وجود یہ بن مانگے ہمیں عطا ہوا. ہماری آنکھیں ہو گئیں، ہمارے کان ہو گئے، ہماری زبان ہو گئی، ہمارے ہاتھ ہو گئے، ہمارے پاؤں ہو گئے، ہماری زندگی ہو گئی، یہ بن مانگی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے. اور الرحیم اس ذات کو کہتے ہیں جو مانگنے کے ساتھ عطا کرے. جس طرح ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کوئی چیز مانگتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عطا کر دیتے. تو یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ میں شروع کرتا ہوں اس رب کے نام کے ساتھ، اس اللہ کے نام کے ساتھ جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. اسی طرح رحمان کی رحمت عام ہے، یعنی کافر کو بھی شامل ہے اور ایمان والوں کو بھی شامل ہے، کہ اللہ تبارک و تعالی کافروں کے لیے بھی مہربان ہیں اور ایمان والوں کے لیے بھی مہربان ہیں. لیکن یہ جو رحیم ہے، رحیم کی رحمت خاص ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت والے دن ایمان والوں پر ہی اپنی رحمت فرمائیں گے، کافر قیامت والے دن اللہ تبارک و تعالی کی رحمت سے محروم رہیں گے.